अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपसे न्यूज़ीलैंड की रिफ्यूज़ल की बात करूँगा। मैं अक्सर कहता हूँ कि हम जो सीखते हैं वो गलतियों से सीखते हैं या नाकामियों से सीखते हैं। रिफ्यूज़ल्स ऐसी चीज़ हैं जो किसी भी कंसल्टेंट को एक अच्छा कंसल्टेंट बनाती हैं। वो सिखाते हैं हमें कि क्या गलती की है फ़ाइल में और वो क्या गलती आइंदा वो नहीं दोहरानी। इसी तरह जो भी हमारे देखने वाले हैं, जितने भी लोग हैं वो देख रहे हैं, जब वो इन चीज़ों को देख लेंगे कि क्या गलती की है और इसको किस तरह से ठीक किया जाएगा, तो वो भी बहुत अच्छे तरीके से सूझबूझ हासिल कर लेंगे कि एक फ़ाइल को अच्छे तरीके से कैसे बनाया जाता है। बहुत सारी गलतियां हम करते हैं, लेकिन बाज़ गलतियां नहीं होती। वो बेतुके रीज़न्स भी हो सकते हैं, ऑब्जेक्शंस हो सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि वो गलतियाँ ही हों। तो अभी मैं न्यूज़ीलैंड के रिफ्यूज़ल की बात करूँगा। ये रिफ्यूज़ल जो है मुझे शेयर किया गया है व्हाट्सएप पे। अब उस रिफ्यूज़ल में मैंने जो मेरा काम था वो ये बताना था कि इसको किस तरह से ठीक किया जा सकता है और जो क्लाइंट है उसने गलती क्या की है। वन बाय वन पॉइंट्स को मैं डिस्कस करूँगा। जो इस रिफ्यूज़ल को देख के मेरे पास जो पॉइंट्स इकट्ठे हुए हैं वो टोटल 5 पॉइंट्स हैं। उन 5 पॉइंट्स पे मैं बारी बारी बात करूँगा और कोशिश करूँगा कि जितनी डिटेल में आपको समझा सकूँ समझाऊँ। सबसे पहले जो उसने इतराज़ लगाया, उसने कहा जी कि आपकी जो डेट्स हैं वो लैप्स्ड हो चुकी हैं। यानी कि अगर आपने कहा था कि आपने ये समझा था कि 3 महीने बाद मुझे वीज़ा मिल जाएगा या 3 महीना प्रोसेसिंग टाइम है, 2.5 महीने में 3 में मिल जाएगा। आपने चौथे महीने का टाइम रखा है, उसमें आप जा रहे हैं विज़िट के लिए। तो इन्होंने क्या किया, एम्बेसी ने छठे 7वें महीने में आपको डिसीजन दिया और उसने कहा जी अब हम डिसीजन इसलिए आपको नेगेटिव दे रहे हैं क्योंकि आपने चौथे महीने का प्लान था, डिसीजन हम दे रहे हैं 7वें महीने में, तो आपको हम रिफ्यूज़ कर रहे हैं। अब ये देखिए कितनी बड़ी ज़्यादती है कि एक वेबसाइट है, वो अपनी वेबसाइट बता रही है अपनी एम्बेसी का कि हम 3 महीने में आपको डिसीजन देते हैं, इतना प्रोसेसिंग टाइम है। अब आपको 7 महीने बाद, 8 महीने बाद, कई लोगों को साल बाद डिसीजन दिया जाता है। अब उस डिसीजन खुद लेट होने की वजह से अगले बंदे का वीज़ा रिफ्यूज़ कर दिया। तो ये जो डेट्स लैप्स करती हैं, इसमें आमतौर पर एम्बेसी का कसूर होता है, ये जो क्लाइंट है उसका कसूर नहीं होता। लेकिन क्लाइंट के लिए यहाँ जो मेरी सजेशन है वो ये है कि अगर आप विज़िट करने का आपका प्लान है कि 5 महीने बाद मैंने विज़िट करना है, 2 महीने बाद, और उसमें आप एम्बेसी का 2-3 महीने टाइम रखते हैं, तो कोशिश करें अपना प्लान 8 महीने बाद का, 9 महीने बाद का बनाएं, ताकि इनके पास ये रीज़न ना हो कि जी डेट्स अब लैप्स हो गई हैं, वो डेट गुजर गई हैं, तो अब हम आपको वीज़ा नहीं दे सकते। तो इसका यही बेहतरीन तरीका है कि आप कोशिश करें कि साल पहले ही जो आप प्लान बना रहे हैं, साल पहले विज़िट का प्लान बना लें। उनको बताएं जी मैं अभी दिसंबर में अप्लाई इसमें कर रहा हूँ, अगले दिसंबर में वहाँ जाके विज़िट करना चाहता हूँ। तो ये एक बहाना तो उनके पास ये ख़त्म हो जाएगा। ये सीधी सीधी गलती जो है एम्बेसी की होती है, ये उन्हीं लोगों की है, लेकिन ये सिर्फ एक रीज़न बना लेते हैं और ये भुगतना किसको पड़ता है, क्लाइंट को। दूसरी चीज़ उसने बोली है जी आपने अपडेटेड जो ट्रैवल प्लान है वो नहीं हमें दिया। अब आप कैसे देते, जब तक डिसीजन नहीं आएगा नेगेटिव या पॉजिटिव, आप कैसे उसको ट्रैवल प्लान देंगे। और दूसरा, अगर आपने पेड भी ट्रैवल प्लान दिया है तो उसमें फिर आपको पैसे देने पड़ते हैं साथ। वो जैसे बाज़ कंपनीज ऐसी हैं कि पर मंथ आपसे पैसे लेती हैं, वो डेज़ के हिसाब से लेती हैं अगर वो आप प्लान जारी रखते हैं। बाज़ औक़ात आपको कैंसिल करवाना पड़ता है, आपने एक मुद्दत रखी होती है कि इतने दिन में मेरा जवाब आ जाएगा, अगर ना आया तो मैं कैंसिल कर दूँगा, अदरवाइज़ वो आपको चार्ज करेंगे। तो अपडेट प्लान यहाँ भी एम्बेसी की गलती है। एम्बेसी को चाहिए था, अगर उनको अपडेट प्लान चाहिए होता, ठीक है, या डेट्स नहीं चाहिए होती, तो मेल करते कि हमें, या कॉल करते कि हमें नई डेट्स दें, आप कब जाना चाहेंगे, नया प्लान दें। तो कस्टमर ने जो क्लाइंट है उसने यकीनन प्रोवाइड करना था। ऐसा तो कोई नहीं है। अब ये दोनों जो गलतियां हैं ये एम्बेसी वालों की हैं, वीज़ा ऑफिसर्स की हैं। बहानेबाजी से वीज़ा कैंसिल किया गया, वीज़ा रिफ्यूज़ किया गया। तीसरी चीज़ इस रिफ्यूज़ल में वो कहता है जी इनसफिशेंट इंफॉर्मेशन रिलेटेड टू एक्टिविटीज़ इन न्यूजीलैंड। आपने जो एक्टिविटीज़ हैं आपकी न्यूजीलैंड में, जो आप जाके करेंगे, घूमेंगे फिरेंगे, कहाँ जाएंगे, वो मालूमात इनसफिशेंट है। ये भी कोई एतराज़ नहीं, ये भी बहानेबाजी है। आप कितना को बताएंगे, आप यही बता सकते हैं मैं इस शहर में जाऊंगा, इस जगह पे जाऊंगा, ये मैंने चीज़ें देखनी है। अब ये तो नहीं आप कह सकते कि मैं इतने बजे उठूंगा, फिर नाश्ता करूंगा, मैं फिर नहाऊंगा, मैं ये वाला तौलिया इस्तेमाल करूंगा, ये साबुन इस्तेमाल करूंगा, ये शैम्पू होगा,
پھر میں اس نام کے بندے سے جا کے ملوں گا. ہر چیز آپ نہیں بتا سکتے. یہ سب فراڈ ہے. ویزا نہ دینے کے لیے بہانے بازی ہے اور کچھ نہیں ہے. یہاں بھی ایمبیسی کی غلطی ہے. جس بندے کی یہ فائل ہے اس فائل میں کوئی غلطی نہیں ہے. یہ فراڈ کیا جا رہا ہے ہم لوگوں کے ساتھ، کیونکہ ہمارا پاسپورٹ اتنا طاقتور نہیں ہے. ہمارے پیچھے جو بولنے والے ہیں وہ گورنمنٹ وہ اسٹرانگ نہیں ہے کہ ان کے ساتھ کوئی بات کی جائے. ایمبیسیڈرز اس طرح کے نہیں ہیں کہ ان کو پوچھے کہ آپ اتنی زیادتی کیوں کر رہے ہیں یا کہیں ہم. اور دوسرا یہ اپیل کا رائٹ نہیں دیتے. جب یہ خود سے کرتے ہیں اس طرح کا کام جہاں یہ نیگلیجنسی ان کی ہوتی ہیں تو وہاں اپیل کا رائٹ بھی نہیں دیتے. آسٹریلیا بھی ایسا کرتا ہے، نیوزی لینڈ بھی ایسا کرتا ہے. بہت سارے ایسے ممالک ہیں جو آپ کو اپیل کا رائٹ نہیں دیتا ہے، اس وجہ سے کہ ان کو پتہ ہوتا ہے کہ اپیل کرے گا تو یہ اپنی بات ثابت کر دے گا کہ یہ ٹھیک ہے. غلط جو ہے ویزا آفیسر ہے، امبیسیڈر غلط ہے، تو یہ اس وجہ سے آپ کو اپیل کا رائٹ نہیں دیا جاتا. یہ جو تیسرا پوائنٹ میں نے ڈسکس کیا ہے اس میں بھی کلائنٹ کی غلطی نہیں ہے. جتنی انفارمیشن دینی چاہیے تھی اس نے دی ہے، باقی اس بیس پہ ویزا ریفیوز نہیں کیا جانا چاہیے. 3 میں نے ابھی آپ کو بتا دیے ریزنز. تینوں ریزنز میں ویزا ریفیوزل نہیں بنتا. چوتھی چیز ہے جی ناٹ سیٹسفائی اباؤٹ یور امپلائمنٹ سچویشن. جو آپ کا کاروبار ہے آپ نے بتایا یا جو نوکری بتائی ہے اس کے بارے میں سیٹسفائی نہیں ہے. اب سیٹسفائی نہیں ہے یہ بڑا آسان سا بہانہ ہوتا ہے. یہ کینیڈا بھی کرتا ہے، آسٹریلیا والے بھی، یہ ہر ملک یہ بہانہ کرتا ہے جی میں سیٹسفائی نہیں. آپ سیٹسفائی ہوں گے کیسے؟ دیکھیں ان کی ویب سائٹ پہ جائیں، آپ گوگل کر لیں، دیکھیں تو جو آپ کو اماؤنٹ ریکوائر کی جاتی ہے ایک وزٹ کے لیے، عام طور پر کینیڈا کی بھی دیکھیں تو وہ 25-30 لاکھ آپ کے پاس ہو تو کافی ہے. آسٹریلیا کے لیے بھی کافی ہے. آپ نے جو اسٹیٹمنٹ شو کروائی ہے وہ کروڑ کی ہے. 1 کروڑ پہ بھی یہ کہہ رہے ہیں جی ہم جو ہے مطمئن نہیں ہے آپ کے پیسے سے، آپ کے بینک بیلنس سے. پھر کیا اس سے اوپر کہہ دیتے ہیں جی یہ کیش ہے، کبھی بھی آپ ادھر ادھر کر سکتے ہیں. پھر جو آپ پراپرٹی شو کرواتے ہیں اس پراپرٹی کا بھی یہ نہیں کرتے. پھر آپ ٹریول ہسٹری کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں جی ہمارے لیول کی ٹریول ہسٹری نہیں ہے. تو ان لوگوں کے پاس اتنے زیادہ بہانے ہیں کہ آپ کا ویزا ریفیوز کرنے کے لیے ساری اپنی نیگلیجنسی ہوتی ہے ان لوگوں کی، ویزا ریفیوز کر دیتے ہیں. لیکن آپ سے پیسے لیے جا رہے ہیں، مجھ سے پیسے لیے جا رہے ہیں، ریفیوزل دیے جا رہے ہیں. ہونا یہ چاہیے کہ ہماری گورنمنٹ یا کوئی بھی اس طرح کا اسٹرانگ ایکشن لے کہ ہم آپ کو فنڈ تب بھی دیں گے، آپ کو امبیسی فیس تب بھی دیں گے اگر ویزا لگے گا. نہیں ویزا لگے گا تو ہم نہیں فیس دیں گے آپ کو. جس طرح مراکش کی امبیسی ہے وہ لیتے ہی تب فائل ہیں جب انہوں نے ویزا دینا ہوتا ہے، ادروائز وہ فائل آپ کی ایکسیپٹ نہیں کرتے. وہ عموماً ایسا ہی ہوتا ہے 95%. تو یہ کچھ چیزیں ہونی چاہیے جن پہ سٹینڈ لینا چاہیے، کیونکہ ہمارا پاسپورٹ، ہماری گورنمنٹ ابھی اس لیول کی نہیں، اس طرح بات نہیں کر سکتی. تو اس وجہ سے یہ ظلم برداشت کرنا پڑ رہا ہے، خاص طور پر ان لوگوں کو جو لیگلی جا رہے ہیں، جو بالکل جینین کیس ہیں. اور وہ لوگ آسانی سے جا رہے ہیں جن کے جینین کیس نہیں ہیں، کیونکہ ان کو پتہ ہے ہم نے فراڈ کیسے کرنا، اور بہترین طریقے سے فراڈ کرتے ہیں. اور فراڈیت ان جیسے جو لوگ ہیں جو مختلف بہانے بازی کرتے ہیں، ان کو سیٹسفائی وہ کرنا ان کو بڑی آسانی سے آتا ہے. 5ویں چیز انسفیشینٹ فیملی ٹائز، کہ فیملی ٹائز آپ کے کام ہیں جی. اب یہ بھی بتا نہیں رہے کہ کتنے. جس طرح میں نے بتایا کہ وہ جو اگر آپ نے 25-30 لاکھ ایک ریکوائر کرتے ہیں اماؤنٹ بینک میں ہونی چاہیے وزٹ کے لیے، تو آپ بتا دیں آپ کتنے پہ سیٹسفائی ہوں گے. آپ کو 1 کروڑ دکھا دیا، 80 لاکھ دکھا دیا، 1 کروڑ سے اوپر دکھا دیا، آپ سیٹسفائی نہیں ہو رہے، تو اپنی ایک لمٹ بنائیں کہ اتنے پہ ہم سیٹسفائی ہوتے ہیں، اتنے پہ ہم مانتے ہیں، ادروائز تو آپ سیٹسفائی نہیں ہو رہے. اسی طرح فیملی ٹو ٹائز ہیں، اس میں بھی ہمیں یہ بتا دیں کہ کتنے پہ سیٹسفائی. اب فیملی پہ میرا اختیار نہیں. میرے اگر 2 بھائی ہیں تو اس میں میرا کیا قصور ہے؟ اس میں وہ نہ میرے والدین کا قصور ہے، یہ اللہ کی دین ہے. اگر انہوں نے کسی کو 10 دے دیے ہیں، کسی کو 2 دیے ہیں، تو اس میں وہ کتنی بہنیں ہونی چاہیے، کتنے بھائی ہونے چاہیے، ہم ڈیسائیڈ کرنے والے کون ہوتے ہیں. پھر میاں بیوی بچے نہیں ہیں، صرف میاں بیوی ہیں تب بھی ان کو کوئی ایشو ہے. تو یہ ایک اپنی ٹرمز اینڈ کنڈیشن بتا دیں کہ اتنے بچے ہوں گے ایک بندے کے، اتنے اس کے بہن بھائی ہوں گے، اتنی بہنیں ہونی چاہیے، اتنے بھائی ہونے چاہیے، اس کا ماں باپ زندہ ہونا چاہیے یا فوت ہونا چاہیے. تو اس طرح کی کوئی ہمیں بنا دیں پلان کہ اس طرح کا آپ کا پلان ہوگا تو ہم ویزا آپ کو دیں گے، ادروائز نہیں دیں گے. تو اگر اس طرح کا دے دیتے ہیں تو یقین کیجیے کہ پاکستانی روز ایک ویزا لے لیں گے. کوئی بھی بندہ وہ ویزا لے لے گا آسانی سے، اگر اس طرح بھی بنا دیتے ہیں. پاکستانیوں کو ان چیزوں کو ہینڈل کرنا آتا ہے. لیکن وہ جتنی چیزیں ہیں جو بھی یہ بتاتے ہیں سب ہیڈن ہے. تو یہ چیز ہے. یہ 5 پوائنٹس تھے، اور یہ 5 کے 5 پوائنٹس وہ ہیں جن کو بوگس پوائنٹ کہا جا سکتا ہے، جس کو آپ ویزا آفیسر کی نااہلی کہہ سکتے ہیں، یا ویزا آفیسر ویزا دینا ہی نہیں چاہتا، اس کو آرڈر ہے کہ ان کو ویزا نہیں دینا. اور مین بات جو میں کرتا ہوں کہ ویزا اس لیے نہیں دیا جا رہا کیونکہ جب ملکی حالات ٹھیک نہیں ہوتے
تو وہ آپ کی پرسنل سچویشن پہ آتا ہے. پرسنل سچویشنز کو دیکھا جاتا ہے, اگر وہ ٹھیک نہ ہو تو ویزا نہیں دیا جاتا. اس وقت جتنے ریفیوزل پاکستانیوں کے آ رہے ہیں کبھی اتنے نہیں آئے. ہر ملک کی ریفیوزل دے رہا ہے, اور اس کی جو مین وجہ وہ یہی ہے کہ ہمارے ملک کے حالات نہیں ٹھیک. وہ یقین نہیں کرتے کہ یہ جائیں گے اور واپس آ جائیں گے, کوئی بھی یہاں رہنا نہیں چاہتا. اور اس بات کو اگر کوئی صحیح طریقے سے بیان کرتا ہے تو وہ آسٹریلین کرتے ہیں, وہ لکھ کے بھیجتے ہیں کہ جی آپ کے ملک کی حالات نہیں ٹھیک, اس وجہ سے ہم آپ کو ویزا نہیں دے رہے. تو یہ میں کچھ چیزیں بیان کی ہیں یہاں. تو مجھے امید ہے کہ آپ کو کچھ سمجھ آئی ہوں گی چیزیں. کوئی اگر مجھے نہیں سمجھ آ رہی تو آپ بتا دیں. آپ کی سجیشنز, رائے وہ بھی ضروری ہے. تو آپ سے میں سیکھوں گا, مجھ سے آپ سیکھیں گے, اسی طرح چلتا رہے گا. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں کسی اور ریفیوزل پہ بات ہوگی. اللہ حافظ.